بخش دے تمہیں معاف کر دے. اس لیے اجتماعی ہر عمل کا اور اجتماعی جتنے بھی کام ہیں دین کے تمام شعبوں کے، چاہے وہ دعوت تعلیم کا شعبہ ہو، چاہے وہ دعوت تبلیغ کا شعبہ ہو، یا درس تدریس کا، کوئی بھی دین کا شعبہ، اس شعبے میں کام کرنے والوں سے اگر خطا ہو جائے تو چاہیے کہ ان خطا کرنے والوں کی قربانیوں پر نظر رکھی جائے، خطا کرنے والوں کی قربانیوں پر نظر رکھی جائے. جب ان سے خطا ہو تو ان کی قربانیوں کو یاد کرو، اس سے ان کی غلطی یا ان کی بے اصولی معمولی معلوم ہوگی ان کی قربانیوں کے مقابلے میں، ان کی قربانیوں کے مقابلے میں. یہ آپس کی اجتماعیت کے لیے ضروری ہے کہ غلطی کرنے والوں کی قربانیوں کو یاد کرو. یہ اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے کتنے مواقع ایسے ہیں کہ جہاں کسی کی برائی سامنے آئی آپ نے فوراً اس کی قربانیوں کو اعلان کر کے صحابہ سے پوچھ کر اس کی قربانیوں کو ظاہر کیا. ایک جنازہ لایا گیا آپ کے پاس نماز کے لیے، آپ کو خبر کی گئی کہ جنازہ آ گیا ہے، آپ تشریف لائیے. جنازہ تھا ایک بہت برے آدمی کا جو اپنی برائیوں میں اور بدکاریوں میں اتنا بدنام اور مشہور تھا کہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہ بات گوارا نہیں تھی کہ اس کی نماز آپ پڑھائیں. عمر رضی اللہ عنہ نے آپ کو نماز سے روک دیا اور یہ عرض کیا کہ اس کے جنازے پر آپ کا جانا مناسب نہیں ہے، ہم میں سے کوئی اس کی نماز پڑھا دے گا، آپ مت آئیے. آپ تشریف لائے، صحابہ کا مجمع جمع تھا. آپ نے فرمایا صحابہ اکرام سے کہ تم میں سے کسی نے اس مرنے والے کو کوئی عمل کرتے ہوئے دیکھا ہے؟ سارے صحابہ میں اعلان ہوا، اس کی خوبیوں کو تلاش کیا گیا، حالانکہ اتنے بڑے آدمی کا جنازہ تھا کہ عمر رضی اللہ عنہ نہیں چاہتے تھے کہ آپ اس کے جنازے پر تشریف لائیں. آپ نے اعلان فرمایا صحابہ میں تم میں سے اس مرنے والے کو کسی نے کوئی عمل کرتے ہوئے دیکھا ہے؟ ایک صحابی نے عرض کیا کہ اس مرنے والے نے فلاں فلاں موقع پر اللہ کے راستے میں ایک رات سہرا دیا ہے، ایک رات سہرا. آپ نے فرمایا جو آنکھ اللہ کے راستے میں سہرا دینے میں جاگی ہے وہ جہنم کی آگ نہیں دیکھے گی. فرمایا عمر پیچھے ہٹ جاؤ، تمہیں حق کوئی حق نہیں ہے کسی کے اعمال کے بارے میں سوال کرنے، ولیکن سل عن الفطرہ، کہ اگر سوال کرنا ہے تو یہ پوچھ سکتے ہو کہ جنازہ مسلمان کا ہے یا غیر مسلم کا ہے، بس اس لیے. اگر بعض مرتبہ ایک شخص ایک بے اصولی اور غلطی کر بیٹھتا ہے اپنی کسی اندرونی کمزوری کی وجہ سے، اور اس میں انسان مجبور ہو جاتا ہے کہ ایسے موقع پر اسے پوچھنا چاہیے کہ آپ نے ایسا کیوں کیا، یہ نہیں کہ صرف اس کی گناہ پر اسے سزا دی جائے، بلکہ معلوم کیا جائے کہ آپ سے غلطی کیوں ہوئی. بہت واقعات صحابہ کے کہ جہاں چوک ہوئی صحابہ سے وہاں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی قربانیاں یاد دلائیں گے. بہت سے مواقع ہیں تو مسلمان سے درگزر کرنا اور مسلمان کو معاف کر دینا